إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون، يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ النحل کی آیت تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ جو کچھ آسمانوں میں ہیں اور جو بھی زمین میں چوپائے پائے جاتے ہیں، سب کے سب اللہ ہی کے لیے سجدہ کرتے ہیں، اور فرشتے بھی اللہ ہی کے لیے سر بسجود ہوتے ہیں. وَهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ، اور فرشتے ذرا برابر اتراتے نہیں ہیں، تکبر نہیں کرتے ہیں، جس طرح کے تکبر کی یہ صفت انسانوں کے اندر پائی جاتی ہے. يَخَافُونَ رَبَّهُمْ مِنْ فَوْقِهِمْ وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ، اور فرشتے اپنے رب سے ڈرتے ہیں اور وہی وہ کیا کرتے ہیں جس کا حکم انہیں ہوتا ہے. اس آیت میں آپ نے ترجمے سے ملاحظہ کیا کہ اس سجدے کی عبادت کا تذکرہ ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں یہ بات بتائی کہ کائنات کی مخلوقات اس کے لیے سجدہ کرتی ہیں، سجدہ کر رہی ہیں، اور کائنات کی مخلوقات اس کے آگے سر بسجود ہیں. حضرات، اللہ تبارک و تعالیٰ کو سجدے کی عبادت بہت پسند ہے اور بہت پسند ہے، اسی لیے شریعت کے نزدیک سجدے کی بڑی اہمیت ہے. ابلیس کو ابلیس بنایا صرف ایک سجدے سے انکار نے، ایک سجدے کا انکار کر کے ابلیس ابلیس بن گیا، ایک سجدے کا انکار کر کے وہ مردود ہو گیا، ایک سجدے کا انکار کر کے وہ اور اس کی ذریت قیامت تک کے لیے ملعون ہو گئی. وہ بس ایک سجدے کا انکار تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بندوں سے مخاطب ہو کے قرآن میں فرمایا فَاسْجُدُوا لِلَّهِ وَاعْبُدُوا، اللہ ہی کے لیے سجدہ کرو اور اللہ ہی کی عبادت کرو. دیکھیے، عبادت میں خود سجدہ آ گیا، عبادت میں نماز آ گئی، عبادت میں قیام آ گیا، عبادت میں رکوع آ گیا، عبادت میں سجدہ آ گیا، عبادت کے لفظ میں ساری عبادتیں آ گئیں، عبادت کی ساری صورتیں اور شکلیں آ گئیں. لیکن اس آیت میں سجدے کی اہمیت کے پیش نظر سجدے کو عبادت سے الگ ذکر کیا گیا، فرمایا گیا کہ فَاسْجُدُوا لِلَّهِ وَاعْبُدُوا، اللہ ہی کے لیے سجدہ کرو اور اللہ ہی کی تم سب عبادت کرو. حضرات، سجدے کی اس عبادت کی اہمیت کے پیش نظر کتاب و سنت میں آپ دیکھیں گے پوری عبادت نماز کو سجدے سے تعبیر کیا گیا ہے. پوری عبادت نماز کا تذکرہ کرنا ہوتا ہے جہاں، وہاں شریعت یہ کہتی ہے کہ سجدہ کرو، جہاں یہ کہنا ہوتا ہے کہ نماز پڑھو، قیام کرو، رکوع کرو، تو جہاں نماز کا حکم دینا ہوتا ہے وہاں شریعت کہتی ہے کہ سجدہ کرو، اور سجدہ کہہ کے پوری نماز مراد ہوتی ہے. چنانچہ مشہور حدیث ہے، جب صحابی رسول رضی اللہ عنہ نے جنت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
وسلم سے آپ کی قربت مانگی تو آپ نے ان سے کہا تھا اعنی علی نفسک بکثرت السجود، جنت میں میری قربت تمہیں ملے گی لیکن تم بھی میری مدد کرنا کثرت سجود کے ذریعے، زیادہ سے زیادہ سجدہ کر کے میری مدد کرو. اس کا مطلب کیا ہے کہ زیادہ سے زیادہ نفل نمازیں پڑھو تاکہ زیادہ سے زیادہ سجدے ہو سکیں. تو ان جیسے کئی نصوص ہیں جہاں ہم دیکھتے ہیں کہ پوری نماز کو صرف ایک لفظ سجدہ سے تعبیر کیا گیا ہے، یہ بتانے کے لیے کہ نماز میں قیام بھی اپنی جگہ اہم ہے، رکوع بھی اپنی جگہ اہم ہے، قاعدہ اور تشہد بھی اپنی جگہ اہم ہے، لیکن سجدے کی بات ہی کچھ اور ہے. حضرات، سجدہ یہ عاجزی کا اعلیٰ درجہ ہے، انکساری کا اعلیٰ درجہ ہے، تواضع کا اعلیٰ مظہر ہے، بندگی کی اعلیٰ ترین شکل ہے. بندہ سب سے زیادہ عاجزی کا جو اظہار کرتا ہے اپنے رب کے سامنے وہ حالت سجدہ میں ہے. یہی وجہ ہے ہم دیکھتے ہیں کہ جب سحرۃ فرعون، فرعون کے جادوگر جب مقابلے میں شکست کھا گئے، انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت اور اس کی وحدانیت کا یقین ہو گیا، اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ پر انہوں نے ایمان لانا چاہا، موسیٰ علیہ السلام کی حقیقت ان پر آشکارا ہو گئی کہ موسیٰ علیہ السلام کوئی جادوگر نہیں اور ان کا عصا جو کچھ کرتا ہے وہ جادو نہیں، یہ معجزہ ہے، یہ اللہ کی جانب سے یہ کرشمہ ہے. جب اس بات کا انہیں یقین ہو گیا، ایمان کا نور ان کے دلوں میں داخل ہو گیا، تو جادوگر بے ساختہ سجدے میں گر پڑتے ہیں. قرآن کہتا ہے فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ رَبِّ مُوسَى وَحَارُونَ، کہ بے ساختہ جادوگر سجدے میں گر پڑے اور کہنے لگے آمنا برب العالمین، ہم رب العالمین پر ایمان لے آئے. اور یہ رب العالمین کون ہے؟ جو ہارون اور موسیٰ علیہ السلام کا رب ہے. حضرات، سجدے کی اس عبادت کے پیش نظر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کائنات کی جو بندگی ہے، کائنات کی جو بھی مخلوقات ہیں، کائنات کے شجر و حجر ہیں، کائنات کے بحر و بر ہیں، زمین و آسمان ہیں، تو کائنات کی جو اطاعت و فرما برداری ہے، کائنات کی اطاعت و فرما برداری کو قرآن مجید میں دو عبادتوں سے تعبیر کیا گیا ہے. ایک ہے عبادت تسبیح، وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ کی تسبیح کر رہا ہے، اللہ کی پاکی بیان کر رہا ہے. تو مخلوقات کی عبادت کو، بندگی کو، اطاعت کو ایک تو اللہ کی تسبیح سے تعبیر کیا گیا ہے، تو قرآن مجید ان مخلوقات کی اطاعت و فرما برداری کے لیے دوسری اصطلاح اسی سجدے کی استعمال کرتا ہے. کہا کہ کائنات اور کائنات کی یہ مخلوقات اللہ رب العالمین کے لیے سجدہ کر رہی ہیں. اللہ نے فرمایا الم تر ان اللہ یسجد له من فی السماوات ومن فی الارض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم ان الله يفعل ما يشاء. اللہ نے فرمایا کیا تم نہیں دیکھتے اللہ ہی کے لیے سجدہ کر رہے ہیں وہ سب جو آسمانوں میں ہیں اور وہ جو زمین میں ہیں، اور سورج بھی سجدہ کر رہا ہے، چاند بھی سجدہ کر رہا ہے، ستارے بھی سجدہ کر رہے ہیں، پہاڑ بھی سجدہ کر رہے ہیں، درخت بھی سجدہ کر رہے ہیں، چوپائے بھی سجدہ کر رہے ہیں، بہت سارے لوگ بھی سجدہ کر رہے ہیں. کائنات جو اللہ کے احکامات کی تابے داری کر رہی ہے، اللہ کے فرامین پر جو عمل کر رہی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے بتائے ہوئے اشاروں کے مطابق جو چل رہی ہے، کائنات کی اس عبادت کو، اس اطاعت کو اللہ نے سجدے سے تعبیر کیا ہے. اور بعض مفسرین کہتے ہیں کہ باقاعدہ ان مخلوقات کی جس طرح تسبیح ہم سمجھ نہیں پاتے ہیں، ان مخلوقات کا سجدہ بھی ہوتا ہے جسے ہم سمجھ نہیں پاتے ہیں. سورج ڈوب رہا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ذر غفاری سے کہا جانتے ہو یہ سورج کہاں جاتا ہے؟ ابو ذر غفاری نے کہا کہ اللہ اور اس کے رسول بہتر جانے. آپ نے کہا ابو ذر ہر شام سورج ڈوبتا
ہے اور جب ڈوبتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے جا کے سجدہ ریز ہو جاتا ہے، اللہ کے لیے سجدہ کرتا ہے، اور سجدہ کر کے دوسری صبح مشرق سے نکلنے اور مشرق سے طلوع ہونے کی اجازت چاہتا ہے، اور جب اسے اجازت ملتی ہے تو دوسری صبح وہ مشرق سے نکلتا ہے۔ کہا ابو ذر یہ سلسلہ جاری رہے گا، چلتا رہے گا، تا آنکہ جب قیامت کو قائم ہونا ہوگا تو حسب معمول جب سورج اللہ سے سجدہ کر کے اجازت چاہے گا، مشرق سے نکلنے کی اجازت دی جائے تو سورج سے کہا جائے گا کہ جس سمت سے آیا ہے اسے سمت لوٹ جا، تو تب سورج مغرب سے طلوع ہوگا، مغرب سے نمودار ہوگا، جو کہ قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک عظیم نشانی ہے۔ تو اس طرح سے حضرات کائنات کی بندگی، کائنات کی اطاعت کو اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر سجدے کی عبادت سے تعبیر کیا ہے، سجدے کی اصطلاح سے تعبیر کیا ہے۔ سجدہ یہ شکر گزاری کا بہت بڑا مظہر ہے، شکر گزاری کا بہت بڑا مظہر ہے، شکر گزاری کی بہت بڑی شکل ہے کہ بندے کو جب شکر گزاری کرنی ہوتی ہے وہ سجدہ کرتا ہے، اسے سجدہ کرنا چاہیے۔ بنو اسرائیل کی تاریخ پڑھیے، قرآن مجید نے بنو اسرائیل کے سلسلے میں یہ حقیقت بتائی ہے کہ جب بنو اسرائیل کو، جو کہ در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے تھے، صحرائے سینا میں بھٹک رہے تھے، اور کافی سال بھٹکنے کے بعد انہیں ایک شہر ملا، انہیں ایک بستی ملی جہاں وہ بس سکیں، جہاں وہ آباد ہو سکیں، تو شکر گزاری کے طور پہ قوم بنو اسرائیل سے یہ کہا گیا کہ جب اس بستی میں تم داخل ہو گئے نا، دو کام کرنا، ایک تو وقولو حطہ، داخل ہوتے ہوئے حطتن کہنا، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہوئے داخل ہونا، وقولو حطہ، اور دوسری چیز کہا کہ حطہ کہنے کے ساتھ ساتھ وادخلوا الباب سجدا، کہ جب شہر کے باب الداخلہ پہ جاؤ گے، شہر کے اندر داخل ہونے کی کوشش کرو گے تو سجدہ کرنا، اور سجدہ کر کے شہر کے اندر داخل ہونا۔ یہ سجدہ کون سا تھا؟ شکر گزاری کا سجدہ، کہ کئی سال در بدر کی ٹھوکر کھانے کے بعد آج اللہ رب العالمین نے ہمیں اور ہماری قوم کو ایک شہر عطا کیا، ایک بستی عطا کی، ایک علاقہ عطا کیا۔ اس طرح حضرات سجدہ یہ شکر گزاری کا بہت بڑا مظہر ہے، سجدے کی عبادت اللہ رب العزت کو اتنی پسند ہے، اتنی پسند ہے، اور اس قدر پسند ہے کہ روز قیامت، جو کہ یوم جزا ہے، وہ بدلے کا دن ہے، وہ عمل کا دن نہیں، عمل دنیا میں ہوتا ہے، قیامت کا دن یہ بدلے کا دن ہے، روز جزا ہے، سجدے کی عبادت اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس قدر پسند ہے کہ حشر کے میدان میں بھی اللہ رب العزت کا حکم ہوگا اپنے بندے مومنوں کے لیے، اور مومنین اللہ رب العالمین کے آگے سجدہ کریں گے حشر کے میدان میں، جب اللہ نے فرمایا یوم یکشف عن ساق، یوم یکشف عن ساق ویدعون الی السجود فلا یستطیعون۔ اللہ تبارک و تعالی جب آئے گا اور اپنی پنڈلی ظاہر فرمائے گا تو سارے اہل ایمان، سارے موحدین، سارے مسلمان بے ساختہ اللہ رب العالمین کے لیے سجدے میں گر پڑیں گے، جو دنیا میں سجدہ نہ کرتے تھے، جو دنیا میں اللہ رب العالمین کی وحدانیت کو تسلیم نہ کرتے تھے، جنہوں نے اللہ رب العالمین کے سامنے دنیا میں اپنی پیشانیاں نہیں جھکائیں، وہ سجدہ کرنا چاہیں گے پر ان سے سجدہ نہ ہو سکے گا، وہ جھکنا چاہیں گے پر ان سے جھکا نہ جائے گا، حشر کے میدان کا سجدہ انہی کے نصیب میں آئے گا جو دنیا میں نمازی رہے، جو دنیا میں عبادت کرتے رہے، جو دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے سجدے کرتے رہے، حشر کی دن کا سجدہ انہی کے مقدر میں ہوگا۔ حضرات چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو سجدے کی عبادت اس قدر پسند ہے، اس قدر پسند ہے، تو یہ عبادت شیطان کے لیے اسی قدر ناپسندیدہ ہے۔
سجدہ شیطان کو اسی قدر تکلیف دیتا ہے، سجدہ شیطان پر اسی قدر گراں گزرتا ہے۔ وہ شیطان انسان کو سجدے کی حالت میں دیکھ نہیں سکتا ہے، شیطان انسان کو سجدے کی حالت میں جب دیکھتا ہے تو اسے بڑی تکلیف ہوتی ہے اور وہ خود کو ملامت کرتا ہے۔ مسلم شریف کی حدیث ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اذا قرأ ابن آدم السجدہ، ابن آدم جب قرآن پڑھتا ہے، قرآن میں سجدے کی آیت سے گزرتا ہے اور پھر وہ سجدہ تلاوت کرتا ہے، تو اذا قرأ ابن آدم السجدہ فسجد، اور سجدہ کرتا ہے، اعتزل الشیطان یبکی، ابن آدم کو سجدہ کرتے دیکھ کر شیطان الگ تھلگ کھڑے ہو کے رونے لگتا ہے۔ وہ کہتا ہے، امر ابن آدم بالسجود فسجد فلہ الجنہ، ابن آدم کو سجدے کا حکم ہوا، اس نے سجدہ کر دیا، اسے جنت ملے گی۔ وہ امر تو بالسجود، مجھے سجدے کا حکم ہوا، میں نے انکار کر دیا، وللنار، وہ میرے لیے نار جہنم ہے۔ یہ کہہ کر شیطان تنہا اور اکیلا کھڑے ہو کر روتا ہے۔ تو اس طرح ہمارا سجدہ شیطان پر بہت گراں گزرتا ہے، شیطان پہ بہت شاخ گزرتا ہے۔ حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدے کی عبادت کو نیکیوں میں اضافے کا بہت بڑا سبب، اللہ کے پاس درجات کی بلندی کا بہت بڑا سبب، گناہوں کی بخشش کا بہت بڑا ذریعہ قرار دیا۔ جب حضرت ثوبان رضی اللہ عنہ سے آپ نے ایک مرتبہ نصیحت کرتے ہوئے فرمایا، علیک بکثرت السجود، آپ نے فرمایا، علیک بکثرت السجود فانک لن تسجد للہ سجدۃ الا رفعک اللہ بها درجہ وحط عنک بها خطیئہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ثوبان، کثرت سے سجدہ کرو، کثرت سے سجود کرو، مطلب یہ ہے کہ کثرت سے نفل نمازیں پڑھو، زیادہ سے زیادہ نفل عبادت کرو تاکہ زیادہ سے زیادہ سجدے ہو سکیں۔ کہا، فانک لن تسجد للہ سجدہ، اللہ کے لیے تم سجدہ کرو گے، رفعک اللہ بها درجہ، ہر سجدے پر اللہ تمہارے درجات بلند کرے گا، وحط عنک بها خطیئہ، اور ہر سجدے پر اللہ تبارک و تعالی تمہارے گناہوں کو معاف کرے گا۔ تو سجدہ، جو بندے کثرت سے سجدہ کرتے ہیں وہ اپنے درجات کو اللہ کے پاس بہت بلند کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی کے پاس ان کے گناہوں کی بخشش کا وعدہ رب العالمین نے ان سے کر رکھا ہے۔ حضرات، زندگی کی الجھنیں، زندگی کی پریشانیاں، زندگی کے مصائب، زندگی کے دکھ، زندگی کے رنج، زندگی کے غم جو انسان کو ملتے ہیں، قرآن مجید نے زندگی کے رنج و غم کا جو علاج بتایا ہے، زندگی کے رنج و غم کا جو مداوا بتایا ہے، زندگی میں ملنے والے دکھ درد کا جو علاج بتایا ہے، اس میں سے سجدے کی عبادت بھی ہے۔ کہ اگر واقعی ہمارا سجدہ سجدہ ہوگا، واقعی ہمارا سجدہ سجدہ ہوگا، سجدے کے اندر عبادت کی روح ہوگی، سجدے کے اندر اللہ کی تقرب کی روح ہوگی، یہ سجدہ ہمارے غم کا علاج ہے، یہ سجدہ ہمارے دکھ کا علاج ہے، یہ سجدہ ہمارے درد کا علاج ہے، یہ سجدہ ہماری مصیبتوں کا علاج ہے، یہ سجدہ ہماری بیماریوں کا علاج ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعوتی زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کے مخالفین کی جانب سے، مشرکین کی جانب سے بہت سارے طعنے سننے پڑتے، بہت سارے تبصرے سننے پڑتے، بہت ساری تکلیفیں جھیلنی پڑتی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دکھی ہو جاتے، پیارے نبی غم زدہ ہو جاتے، لوگوں کے طعنے سن کر، لوگوں کے تبصرے سن کر، لوگوں کی تنقیدیں سن کر، تو آسمان سے وحی نازل ہوتی علاج بتاتے ہوئے، وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، اے محمد، ہم جانتے ہیں ان مخالفین کے تبصروں سے آپ کا
دل تنگ ہو رہا ہے، ان مخالفین کی سازشوں سے آپ تنگ دل ہو رہے ہیں، علاج کیا ہے؟ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُمْ مِنَ السَّاجِدِينَ، فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُمْ مِنَ السَّاجِدِينَ، وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، بس آپ اپنے رب کی پاکی بیان کیجئے اس کی تعریف اور حمد و ثنا کے ساتھ، وَكُمْ مِنَ السَّاجِدِينَ، اور سجدہ کرنے والوں میں سے ہو جائیے، وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، اور موت کے آنے تک اپنے رب کی عبادت میں لگ جائیے، اپنے رب کی عبادت میں مشغول اور مصروف ہو جائیے۔ دیکھیے زندگی کے رنج و غم کا مداوا، زندگی کے رنج و غم کا علاج تسبیح کو بتایا گیا، اللہ کے حمد و ثنا کو بتایا گیا، اور سجدے کی عبادت کو بتایا گیا کہ جو جتنا زیادہ اللہ کا ذکر، اللہ کی تسبیح، اللہ کے حمد اور اللہ کے لیے سجدہ کرے گا، اسی قدر اس کے رنج و غم آسان ہوں گے اور اس کی مشکلات دور ہوں گی۔ حضرات، سجدے کی بہت بڑی خصوصیت یہ ہے، یہ وہ عبادت ہے جو بندے کو رب سے قریب کرتی ہے، رب کو بندے سے قریب کرتی ہے۔ بندہ سب سے زیادہ جو اللہ سے قریب ہوتا ہے، بندہ جو اللہ سے سب سے زیادہ قریب رہتا ہے، وہ اسی سجدے کی حالت میں ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اقرب ما یکون العبد من ربہ وهو ساجد، بندہ سب سے زیادہ اپنے رب سے جو قریب ہوتا ہے وہ حالت سجدہ میں ہوتا ہے۔ اس لیے قرآن نے بھی کہا، وَاسْجُدْ وَاقْتَرِبْ، وَاسْجُدْ وَاقْتَرِبْ، اے پیغمبر سجدہ کیجئے اور اپنے رب سے قریب ہو جائیے۔ پتہ چلا کہ یہ اپنے رب سے قریب کرنے والی عبادت ہے۔ جب ہم سجدے میں ہوتے ہیں تو گویا اللہ سے بہت قریب ہوتے ہیں، اور اتنا قریب ہوتے ہیں کہ جیسے رب العالمین سے ہم مناجات کر رہے ہوتے ہیں، سرگوشی کر رہے ہوتے ہیں۔ مناجات کرنے والا، سرگوشی کرنے والا جس سے بھی سرگوشی کرتا ہے، وہ اسے اپنی دل کی ہر بات اس سے شیئر کرتا ہے۔ جو بات کسی اور کے سامنے نہیں رکھ سکتا، جس کو اپنا قریبی سمجھتا ہے، مخلص سمجھتا ہے، ہمدرد سمجھتا ہے، سرگوشی کرنے والا ایسے شخص سے دل کی ہر بات شیئر کرتا ہے۔ تو سجدہ بھی ایک ایسی عبادت ہے جو بندے کو رب سے قریب کرتی ہے، اور اس عبادت میں بندہ رب سے قریب ہو کر رب العالمین سے مناجات کرتا ہے، مناجات کرتا ہے، سرگوشی کرتا ہے۔ اسی لیے حضرات، مستحب سمجھا گیا، افضل ہے، پیارے نبی کا حکم ہے، پیارے نبی کی تعلیم ہے کہ حالت سجدہ میں کثرت سے دعا کرنا چاہیے۔ سجدے کی حالت میں کثرت سے دعا کرنا چاہیے۔ اللہ سے ہمیں جو بھی مانگنا ہے، اللہ سے ہماری جو بھی مرادیں ہیں، اللہ سے جو بھی ہماری مناجات ہے، اللہ تعالیٰ سے ہماری جو بھی التجائیں ہیں، اللہ رب العالمین سے جو بھی ہمیں لینے کی خواہش ہے، لینے کا ارمان ہے، پانے کی آرزو ہے، کہا سب سے زیادہ یہ حالت سجدہ میں تمہیں یہ چیزیں ملا کریں گی۔ اسی لیے پیارے نبی نے فرمایا کہ اقرب ما یکون العبد من ربی وهو ساجد فاجتہدوا فیہ من الدعاء فقمینن یستجاب لکم، کہا کہ بندہ سب سے زیادہ اپنے رب سے جو قریب ہوتا ہے وہ حالت سجدہ میں ہوتا ہے۔ لہٰذا سجدے کی حالت میں زیادہ سے زیادہ دعا کیا کرو، فَقَمِنُنْ يُسْتَجَابَ لَكُمْ، عین ممکن ہے کہ سجدے کی حالت میں کی گئی تمہاری دعائیں قبول ہو جائیں اور شرف قبولیت سے نواز دی جائیں۔ سجدے میں جانے کے بعد سبحان ربی العالی کی تسبیح پہلے پڑھ لیں، اور سبحان ربی العالی کی تسبیح پڑھنے کے بعد آپ اپنی جو بھی مراد ہے وہ رب العالمین سے مانگ سکتے ہیں۔ وہ فرض نماز کا سجدہ ہو، وہ سنت پڑھ رہے ہوں، وہ نفل نماز ہو، وہ تہجد کی نماز ہو، سجدے کی حالت میں مانگ کے دیکھیے، گڑ گڑا کے دیکھیے، اور دیکھیے کہ کس طرح سجدے کی حالت میں کی گئی دعائیں عند اللہ شرف قبولیت سے نوازی جاتی ہیں۔
یقین کے ساتھ مانگنا ہے، بالجزم مانگنا ہے، یقین اور جزم کے ساتھ کی گئی دعائیں، یقین اور جزم کے ساتھ مانگی گئی دعائیں حالت سجدہ میں جب رب العالمین کا تقرب بندے کو حاصل ہوتا ہے، یہ دعائیں ضرور شرف قبولیت سے نوازی جاتی ہیں۔ حضرات، ایک سجدہ تو نماز کا سجدہ ہے جو ہم نماز میں کرتے ہیں، نماز کے علاوہ بھی شریعت میں کئی سجدوں کا ذکر ملتا ہے، اس میں سر فہرست سجدہ تلاوت ہے۔ سجدہ تلاوت جو قرآن مجید میں کی کئی صورتوں میں وارد ہے کہ مخصوص آیات پہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں سجدہ کیا ہے، تو جب بھی ہم قرآن پڑھیں، تلاوت کریں، ان آیتوں پہ سجدہ کرنا مستحب ہے، مسنون ہے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ پیارے نبی نے ایک مرتبہ سورۃ النجم کی تلاوت کی، والنجم اذا ہوا کا سورۃ النجم کی تلاوت کی، آپ نے بھی سجدہ کیا اور آپ کے ساتھ جو لوگ تھے سب نے سجدہ کیا۔ اور اس سجدے کی خاص بات یہ تھی، مسلمان تو مسلمان، اس وقت سننے والوں میں غیر مسلم بھی موجود تھے، سورہ نجم کی تلاوت پہ آپ نے جب سجدہ کیا تو آپ کی تلاوت کو سننے والے غیر مسلم بھی سجدے میں گر گئے تھے، کیونکہ سورہ نجم کے آخری میں جو آیتیں ہیں اس میں جس طرح سے جھنجوڑا گیا ہے، وہاں بے خود ہو کر مشرکین بھی اپنے آپ کو سجدے میں، اپنی پیشانیوں کو سجدے میں رکھ دیے اور انہوں نے بھی سجدہ کیا۔ تو سجدہ تلاوت جو قرآن مجید کی تلاوت کے وقت ہوتا ہے مستحب ہے، کرنا چاہیے۔ مستحب کا مطلب یہ ہے کرنا چاہیے، اجر و ثواب ملے گا۔ لیکن اگر کسی وجہ سے نہیں کر سکے، گناہ تو نہیں ہوگا، کسی وجہ سے نہیں کر سکے گناہ تو نہیں ہوگا۔ اور اہل علم اس کے احکامات بتاتے ہوئے کہتے ہیں کہ راجع قول کے مطابق، اختلاف ضرور ہے لیکن راجع قول کے مطابق، سجدہ تلاوت کرنے کے لیے باوضو رہنا بھی ضروری نہیں، اس لیے کہ قرآن مجید کی تلاوت وضو سے تلاوت کرنا بہتر ہے، افضل ہے، لیکن بنا وضو بھی قرآن پڑھا جا سکتا ہے۔ جیسے بنا وضو کے قرآن پڑھنا جائز ہے، ویسے ہی سجدہ تلاوت بھی بنا وضو کے کرنا جائز ہے، یہ راجح قول ہے۔ اس لیے کہ سجدہ تلاوت کے لیے وضو کو شرط قرار دینے والی کوئی واضح اور صریح دلیل نظر نہیں آتی ہے۔ تو سجدہ تلاوت ہے ایک، اور اسی طرح سے حضرات ایک ہے سجدہ شکر۔ سجدہ شکر، پیارے نبی کا معمول تھا، کوئی بھی اچھی خبر آتی، کوئی بھی خوشخبری آپ کو سننے کو ملتی، بے ساخت آپ سجدے میں گر جاتے۔ کعب بن مالک رضی اللہ عنہ جو زندگی میں بڑی مشکل دنوں سے گزرے، ایک امتحان سے گزرے، ایک بھول ہو گئی اور اس بھول کے سبب 50 دن مدینے کے معاشرے نے ان کا بائیکاٹ کیا، اور جب 50 دن گزرنے کے بعد ان کی توبہ قبول ہوئی تو صحیح ہے ان کی حدیث ہے کہ جیسے ہی انہیں اطلاع ملی کہ تمہاری توبہ قبول ہو چکی ہے، حضرت کعب بن مالک رضی اللہ عنہ بے ساختہ سجدے میں گر پڑے۔ سجدہ شکر، کوئی بھی اچھی خبر، کوئی بھی خوشخبری ہم سنتے ہیں تو فوراً اللہ رب العالمین کی شکر گزاری کرتے ہوئے سجدہ بجا لانا چاہیے۔ اسی طرح سے حضرات، جن سجدوں کا تذکرہ کتاب و سنت میں ملتا ہے اس میں سے سجدہ سہو بھی ہے، جو کہ حالت نماز میں غلطی ہو جانے کی صورت میں ہوتا ہے اور اس کے احکامات کی الگ تفصیل ہے۔ ایک سجدہ ہم معاشرے میں دیکھتے ہیں، وہ بدعت ہے، وہ نہیں کرنا چاہیے۔ وہ کیا ہے؟ ہم دیکھتے ہیں مسجدوں میں نماز کے بعد لوگ دعا کرتے رہتے ہیں اور دعا کرتے کرتے ہاتھ اٹھائے اسی طرح سے سجدے میں چلے جاتے ہیں اور دعا کرنے کے لیے الگ سے سجدہ کرتے ہیں۔ یہ چیز پیارے نبی سے ثابت نہیں ہے۔ دعا کرنے کے لیے الگ سجدہ کرنا نماز سے باہر، یار دعا کرتے کرتے ویسے ہی سجدے میں چلے جانا، یہ عمل پیارے نبی، صحابہ اور اسلاف امت سے ثابت نہیں ہے۔ سجدے میں دعا ضرور ہونی چاہیے لیکن نماز کے سجدے میں ہونی چاہیے۔ یہ بدعت لوگوں میں بہت عام ہے اور جا بجا دیکھنے کو ملتی ہے، اس سے بچنے کی ضرورت ہے، اس سے احتراز کرنے کی ضرورت ہے۔ مختصر یہ
چاہیے کہ محترم بھائیوں یہ عبادت سجود اللہ رب العالمین کے آگے اپنی پیشانی کو جھکانا اللہ کو بے حد پسند ہے، بندگی کا سب سے بڑا مظہر ہے اور عاجزی اور انکساری کی سب سے بڑی شکل ہے۔ زیادہ سے زیادہ اخلاص کے ساتھ، خلوص کے ساتھ، للہیت کے ساتھ، تڑپ کے ساتھ اور جذبے کے ساتھ اللہ رب العالمین کے آگے ہمیں سر بسجود ہونا ہے۔ ایک سجدہ بھی ہمیں نجات دلا سکتا ہے، شرط یہ ہے کہ اخلاص سے ہو، تڑپ سے ہو، جذبے سے ہو اور لگن سے ہو۔ وہ ایک سجدہ جسے تو گران سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو اللہ رب العالمین اپنے مخلص بندوں میں شامل فرمائیں، اخلاص کے ساتھ اس کے لیے سجدہ کرنے والے، اخلاص کے ساتھ اس کے آگے جھکنے والے، اخلاص کے ساتھ اس کے آگے قیام کرنے والے بندوں میں اللہ ہمیں شامل فرمائیں۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم رب حلیم۔